السلام علیکم، ویلکم ٹو اے آر کے ٹی وی چینل۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ انایا۔ کیسے ہیں آپ سب دوستوں؟ آج ہم بات کریں گے ڈرامہ سیریل مقدر کے بارے میں، پر سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولنا، اور ساتھ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی کلک کرتے جائیں تاکہ ہماری نیو ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہیں۔ تو اب ہم بڑھتے ہیں ہمارے ڈرامہ سیریل کی جانب۔ مقدر ایک فیملی ڈرامہ دکھایا گیا ہے۔ اس ڈرامے میں ہمارے فیصل قریشی جو مین رول ادا کر رہے ہیں، سردار صاحب، وہ جناب تو محبتوں کے کھیل کھیلے چلے جا رہے ہیں اس سیریل میں۔ چلے جی، تھوڑا آگے اور بڑھتے ہیں ہماری ویڈیو کی جانب۔ ہماری اس ڈرامہ سیریل میں ایک بہت پیاری سی ایکٹریس مدیحہ امام، جو کہ رائمہ کا رول ادا کر رہی ہیں۔ رائمہ کے والدین نہیں ہوتے، رائمہ اپنے ماموں ممانی کے گھر پلی بڑی ہوتی ہیں، اور آخر کار رائمہ کے ماموں رائمہ سے بڑی محبت کرتے اور آخر میں اپنے گھر کی عزت یعنی بہو بنانا چاہتے تھے رائمہ کو۔ فیصل قریشی عرف سردار صاحب کافی امیر دکھائے گئے ہیں سیریل میں دوستوں، پر سردار صاحب کے بھتیجے جن کا رشتہ آلریڈی فیصل قریشی عرف سردار صاحب کی بیٹی سے کیا جا چکا ہے، سردار صاحب کے بھتیجے سعد رائمہ کے ساتھ ایک یونیورسٹی میں پڑھتے تھے، اور وہی ہوا دوستوں۔ رائمہ سردار صاحب کے بھتیجے سعد کو رائمہ کچھ زیادہ ہی بھا گئی دوستوں، اور وہ چاہتے کہ میری رائمہ سے شادی ہو جائے، پر رائمہ منع کر دیتی ہے کیونکہ اس کا آلریڈی اس کے ماموں کے بیٹے سے رشتہ طے ہو چکا ہے۔ پر دوستوں، یہاں آیا ایک ٹوسٹ ہمارے پاس۔ بھتیجے صاحب جن کو پسند کرتے ہیں، چچا میاں بھی ان پہ ہی دل ہار بیٹھے دوستوں۔ آخر کار وہی ہوا جس کا رائمہ کی مامی کو ڈر تھا، سردار صاحب نے رائمہ کا کڈنیپ کروا دیا، اور وہاں حارث نہیں مل رہا۔ کیا ہوگا دوستوں آگے آنے والی ایپیسوڈ نمبر؟ کیا سردار صاحب واقعی میں رائمہ سے زبردستی شادی کر لیں گے؟ آپ کو کیا لگتا؟ مجھے تو لگتا ہے واقعی ہی کر لیں گے۔ کیا یہ شادی کامیاب ہوگی؟ نہیں دوستو، میرے خیال سے ایسی شادیاں کامیاب نہیں ہوتی۔ اور آپ کا دل کیا کہتا ہے؟ آپ کو اب تک فیصل قریشی اور سردار صاحب کی ایکٹنگ کیسی لگ رہی ہے دوستو اس سیریل میں؟ آپ میرے ان سب سوالوں کے جوابات ضرور دیجیے گا دوستو کمنٹ باکس۔ انایا اے آر کے ٹی وی چینل۔ اللہ حافظ۔